بسم الله الرحمن الرحيم. پیر محمد افضل قادری بانی و سرپرستی اعلی تحریک لبیک یا رسول اللہ مخاطب ہوں. بڑے دکھ کی بات ہے کہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب بڑی عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں. مناظرہ کا چیلنج انہوں نے کیا ہے اس بات پر کہ میں نے کہا کہ اگر دو خدا ہوں گے تو تباہی ہو جائے گی. اگر تم دو خدا بناؤ گے لبیک میں تو تباہی ہو جائے گی. تو انہوں نے کہا جی کہ اس سے لزوم کفر آیا اور مناظرہ کا چیلنج بار بار کر رہے ہیں. بڑے دکھ کی بات ہے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ خدا کا لفظ جو ہے یہ الہ کے لیے بھی آتا ہے. یہ میرے سامنے فیروز اللغات پڑی ہوئی ہے. اس کا معنی مالک بھی ہوتا ہے, آقا بھی اور حاکم بھی. تو جب الہ کا لفظ جو ہے اس کے لیے خدا ہو تو پھر الہ کے معنی میں ہوتا ہے, جب بندوں کے لیے ہو تو پھر آقا اور حاکم کے معنی میں ہوتا ہے. جیسے علی کا لفظ جو ہے اللہ کے لیے بھی آتا ہے علی, شیر خدا بھی علی ہیں اور ہم اپنے بیٹوں کا نام بھی علی رکھ سکتے ہیں. داتا اللہ بھی ہے اور داتا حضرت داتا گنج بخش بھی ہیں. تو بعض الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں, مخلوق کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب کو اگر مناظرہ کا چیلنج ہے, شوق ہے, تو میں مفتی مجیب الرحمان صاحب جو تنظیم و مدارس کے صدر ہیں اور صاحبزادہ عبد المصطفیٰ زاروی جو ناظم اعلیٰ ہیں اور سید اسین الدین شاہ صاحب جو سرپرست اعلیٰ ہیں, ان کی یہ تین سالس بنا لیں اور جب چاہیں ڈاکٹر صاحب مناظرہ کر لیں. میں مناظرہ کروں گا اور ڈاکٹر صاحب بھی تنظیم و مدارس کے عملہ کے رکن ہیں اور میں بھی تنظیم و مدارس میں شامل ہوں. تو تنظیم المدارس کے تین بزرگ میں نے سارے سے بنائے ہیں. ڈاکٹر صاحب جب چاہیں جس وقت چاہیں, اور لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے, سید عنایت الحق شاہ صاحب گواہی دیں گے, راول پنڈی والے اور ڈاکٹر شفیق امینی صاحب پشاور والے, کہ پہلے بھی ڈاکٹر صاحب نے مناظرہ کا چیلنج کیا تھا مجھے اور میں لاہور پہنچا تو ڈاکٹر صاحب نے پہلے ٹیلی فون بند کر دیا, پھر وہ رائے فرار اختیار کر کے. میں اب بھی تیار ہوں, جب چاہیں جب جہاں چاہیں مناظرہ کر لیں. دوسری بات انہوں نے کہی پیر افضل قادری کب سے مفتی بنا ہے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں ان کے پیر و مرشد حضرت قبلہ سید جلال الدین شاہ صاحب بکھی شریف کا میں چار وجوہ سے استاد بھائی ہوں. وہ بھی میرے نانا جان کے شاگرد ہیں, حضرت مولانا فیض احمد بیلوی صاحب کے میں بھی ان کا شاگرد ہوں, وہ میرے دادا جان کے شاگرد ہیں میں بھی, وہ حضرت مولانا سلطان احمد صاحب آسنہ والا کے شاگرد ہے میں بھی ان کا شاگرد ہوں, وہ حکیم الامت مفتی احمد یار خان کے شاگرد ہے میں بھی ان کا شاگرد ہوں. اور میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں قبلہ سید صاحب مفتی اعظم سید ابوالفضل پرکاش شاہ صاحب ضرور اناف والے ان کے پاس میں نے ایک سال فتویٰ کی ٹریننگ کی ہے, میرے پاس سند موجود ہے اور بے شمار لوگ گواہی دیں گے کہ میں نے ایک سال سن 73 میں, میرا خیال ہے اس وقت ڈاکٹر صاحب یا تو اپنی امی کا دودھ پیتے ہوں گے, میرے اندازہ ہے کہ وہ اس وقت اسی عمر میں ہوں گے جس وقت میں فتویٰ نویسی کر رہا ہوتا تھا حزب الاحناف کے اندر. تو ایسی باتیں تو ان کو نہیں کہنی چاہیے. میں ہر لحاظ سے ان سے سینئر ہوں اور میں بے شمار علماء کا استاد ہوں, بلکہ میرے شاگرد جو ہیں وہ استاد العلماء ہیں. تو یہ بہ کی باتیں تو ڈاکٹر صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی. بہرحال مناظرہ کا چیلنج قبول ہے, جب چاہیں تنظیم المدارس کے ان تین بزرگوں کو بٹھا کر سالس بنا کر وہ مجھ سے مناظرہ کر لیں.